بودك هاي ايه مالك يا ولد؟ والله فل. وي وي اسكو كول ابني. ها ايه جاسك اس چیز کے لیے جب ہم لوگ گئے وہ ڈائریکٹ آ گیا وہ درخت کے پاس جو چیز نہیں ہے کچھ نہیں ہے زن صرف آواز آ رہا ہے ہاں صرف آواز آ رہا ہے کچھ نہیں ہے اب یہ کیا ہم لوگ یہ باہر نظر آیا یہاں پہ کچھ اور چیزیں نظر آیا ہاں ادھر کہہ رہے اور شکل میں نظر آ گیا اور یہی تو ہے اتنی ساری آوازیں جو ہے نا ایسا لگ رہا ہے جو دیکھا عورت کی آواز میں دیکھا بنا کے چلے جاؤں گے تو نقصان دوں گا یہ آواز اس طرح تھا کوئی بالکل آواز تھا بہت اسپیڈ سے آیا بہت غصے میں تھا کچھ نہیں ہے پتھر آیا یار پتھر ہے اس روم میں چلے جائیں ہاں چلے آئے ریکارڈ ہے پریشان کر کے رکھ دیا یار اللہ اکبر وہ بھی وہاں سے آواز آ رہا ہے وہ دیکھ وہاں سے آ رہا ہے یار ادھر جاؤ ادھر سے آواز آ رہا ہے روم سے باہر آ جاؤ لوکیشن نے کنفیوز کر کے رکھ دیا ہمیں وہاں پہ جا رہے ہیں تو وہاں سے آوازیں آ رہا ہے یہ ٹھیک ہے ابھی آواز وہاں سے آ رہا ہے ہیوی قسم کا لوکیشن ہے جس میں اتنے سارے مخلوقات کا بسیرا ہے ٹھیک ہے ہم ایک ابھی کلیم نہیں کر سکتے وہ ایک جو نظر آیا ہمیں ٹھیک ہے ہم یہ سمجھ رہے شاید اس کی یہ حرکتیں ہیں بیس جو بدلتا ہے بالکل یہاں پہ تو دو نظر آئے باقاعدہ یار الگ الگ ہاں دو بالکل وہ بھی سیکنڈس کا بھی وہ نہیں ہے میرے خیال میں یہاں سے ہم نکلے ہیں باغ کے وائرس کو دیکھا ہے ہم نے اتنا جلدی کیسے اپنا روپ کیسے ہو سکتا ہے یار کیا اتنی طاقت ہو سکتا ہے کہ اتنی جلدی اپنا روپ طاقت پہ نا ہو طاقت پہ نا ہو ممکن ہے بالکل رہی ہاں بالکل یہ وہ
چیز ہمیں سمجھ نہیں آیا یار ارے سمجھ نہیں آ رہا یہ چیز سمجھ نہیں آ رہا یہ کر کیا رہا ہے یہ سمجھ نہیں آ رہا افسوس اس کا کنیکشن ہے ٹھیک ہے خود کا اور یہ جو آواز ابھی ہمیں سنائی دے رہا ہے اس روم میں اس روم میں نا یہ پہلے آواز یہاں سے آ رہا تھا بالکل ادھر سے شروعات سے ادھر سے تھا ہمیں اتنا کنفیوز کیا یہاں سے پھر وہاں سے شفٹ ہوا ٹھیک ہے ہم وہاں پہ اس کو جب دیکھتے ہیں تو وہاں پہ آگ لگ جاتا ہے ابھی دیکھو چاروا کرو بات کر رہے ہیں باتیں بھی ہیں یار پتہ نظر نہیں ہے ابھی سر کٹا ہی ہے یہ اس وقت نہیں نا نہیں تھا یہ کہاں سے آیا سر کٹا ہے اس کے بالکل پاس آ یہ ہاں یہ کیا ہے یہ کپڑا ہے یہ کیسا کپڑا ہے بہت پرانا ہے نہیں تھا یہ آپ ایسے کریں پیچھے یار گولی کی طرح کوئی چیز لگی ہے اس پہ اس کمرے سے آ رہا ہے کتا آگے بڑھ رہا ہے کہاں سے آیا اسی کی بات کہتے رہا سارے مخلوقات اس کے اندر موجود ہے ایک نہیں دو نہیں یہ کتنے سارے ہوں گے کیا بات چیز بار بار احساس یہ دلا رہا ہے کہ میں یہاں پہ ہوں پیچھے ہٹ جاؤ پیچھے ہٹ جاؤ یہ مقصد ہے کوئی مقصد نہیں ہے بالکل یہ کہنا چاہ رہا ہے پیچھے ہٹوں میں یہاں پہ موجود ہوں یہ آپ کا جگہ ہے آپ رہ لیں یہاں پہ ہم آپ کو تنگ کرنے نہیں آئے ادھر یہ پتھر دیکھو یار اوپر سے آ رہا ہے یہ پتھر دیکھو یار اوپر سے آ رہا ہے یہ پتھر دیکھو یار اوپر سے آ رہا ہے یہ اوپر سے آ رہا ہے یہ ریکارڈ ہے ریکارڈ ہوا ہے ہاں ریکارڈ ہوا ہے فل اوپر سے آ رہا ہے اور یوز بھائی تھوڑا بس گرین بابا سر پہ جا بکدا میٹ کر رہے ہیں باہر آ کے حساب لگاؤ کچھ بھی کرنا باہر ایک منٹ کے لیے کبھی آپ خود لگاؤ کبھی کتے کی آواز ہے کبھی عورت کا آواز ہے کبھی بچے کا آواز ہے یہی تو سمجھ نہیں آ رہا اتنی سارے آوازیں کیوں کیا ہوا ہے پتھر نہیں ہوا ایسا آواز محسوس ہو گیا یہ پرندے کبھی چیز ہے یہ سمجھ نہیں آیا یہ درخت کے اندر جو وہ لگا ہوا تھا چھوٹی سی ہاں ایک کپڑے کا وہ تھا نہیں یہ کپڑا ہے نہیں تھا کپڑا ہے کدھر سے یہ کہاں سے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا نا اور یہ دوسری بات یہ کپڑے کا چکر کیا ہے یار یہ بھی سمجھ سے بالا تر ہے یہ ہے کیا ہاں نا کچھ تو پتہ چلے کیا ریزن اس کی میں ایسے کر لوں میں ایسے کر لوں
وہ دیکھ وہ دیکھ وہ دیکھ دلہن ہے ہاں وہی جو ہریم بابا دیکھا اندر سے ایک چیز بھی اس چیز کا سمجھ نہیں آ رہا یہ کیا ہے یار کیا مانگ رہا ہے میں ابھی گیا نا جی جی یہ کپڑے میں ابھی گیا نا جی جی یہ کپڑے پر بھی مجھے شک ہے اچھا کیونکہ ہم لوگ آیا ہے کپڑے نہیں تھے ہاں جی یہ کدھر سے آیا یہی بات ہے نا یہاں یہ میں کپڑے کو اٹھا ہوا اچھا کیونکہ ایسے پڑے درخت کے نیچے نا ہاں نا اٹھا کے اس کو پھر آپ دیکھ لو آپ حساب سے یہ بھی صحیح ہے ہاں نا اس کو اٹھا لے پھر بھی صحیح ہے ریم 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 نہیں بھاگو ریم نہیں بھاگو یہ کیا گیا یہ کدھر گیا یہ ایسا جھٹکا لگا رہا کیا ہوا یار یہ کیا ہوا یار رک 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 کپڑا غائب ہو گیا بالکل رک رک کے گیا رک رک کے گیا ایسا کوئی لے جا رہا تھا ہم یہ نیت کر رہے تھے رحیم بابا اٹھائے گا اس کو ٹھیک ہے کیا ہوا اور کپڑا کس طرح جا رہا تھا ایسے میں ایسے چیز پہ خود لگا رک رک کے جا رہا تھا جم لگا کیسا جا رہا اس کو زیادہ ہے لوگ یار زیادہ ہیں ٹھیک یہ سمجھتا ہوں رحیم لیکن ابھی جو ہوا نا ہم لوگوں کے ساتھ ابھی میں خود حیران ہوں کہ ابھی کپڑا دیکھا یہی تو بات ہے نا چلے آگے دیکھے چلو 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 یار ایک عجیب سین ہوا یقین کرے بہت عجیب دیکھنے والا دوستوں کے لیے عرض کریں یہاں پہ ابھی آپ کے سامنے معاملات جو آپ کو نظر آ رہے ہیں یہاں پہ ان چیزوں کو فیل کر رہے ہیں باقاعدہ طور پہ ٹھیک ہے کہ یہ جگہ اتنا ڈسٹرب ہے نا اتنا ڈسٹرب ہے کپڑا کا نام نشان نہیں ہے کھلا ہوا تھا اس کو کوشش کر کے نکلو یار جیسے وہ پتھر میں نے وہاں سے ہٹایا یہاں پہ ایک دم سے نا وہ پتھر گرا نیچے چند سیکنڈ بھی نہیں لگے یہ گرا ہے کپڑے کو اندر لے گیا ادھر غائب ہو گیا ہاں
أنا أنا باتیں جتنے بھی یہ کر رہے ہیں نا ہمیں ایک بات بھی سمجھ نہیں آ رہا کر کیا رہے ہیں کہہ کیا رہے ہیں یہ سمجھ نہیں آ رہا ان کے الفاظ کیا ہیں ابھی کافی غصے میں بات کر رہے ہیں ابھی دیکھو ہاں کیسے وسیلے بھی نہیں آ رہا یہی تو بات ہے نا یہ کیوں آتا ہو رہا ہے بندے جانور کا نام بولا جانور کا آواز آیا واقعی میں کتے کا بھونگنے کا آواز آیا ابھی کبھی عورت کا آواز ہے کبھی بچے کا آواز ہے کبھی کتے کا آواز ہے اب خود چل رہا ہے نا یہی تو بات ہے نا یہ کیوں ہو رہا ہے یار یہ سب کچھ यार वो कपड़ा भी नहीं था अंदर नहीं कपड़ा नहीं था कपड़ा नहीं था रहीम नहीं था कपड़ा मैं खुद भी कपड़ा का निशान नहीं था कपड़ा था ही नहीं यार ये जानवर की शक्ल बोला ये जानवर का देखिए निशाना भी है शायद ये भी है देखो नजर आ रहा है दो तेरे जानवर ये देखो ये बहुत अजीब किस्म के ये देखो जो जानवर इनको नजर आए ना रहीम हां ना उनका भी सर कटा हुआ उनका भी सर कटा हुआ इस चीज को देख के वो और परेशान हुए यार लोग अब किसी के सामने एक जो नावाकिफ उसके सामने इस तरह कोई चीज नजर आए जिसका सर ना हो बिल्कुल अजीब सा मामला हो चुका है और ये लोकेशन के अंदर जैसे हम घुसे हुए यकीन करें दिल भरा भरा ओए गाड़ी को किसी ने पकड़ा था आओ जाओ وہ بھی درخت کے ساتھ تھا یہ کپڑے یہ پہلے والا بھی جو رسی تھا درخت تھا جو بھی معاملہ تھا سائڈ کے درخت تھے اسی پہ آتے ہیں کیا کنیکشن ہے ان کا یہ کیا ہے یہ ماجرا کیا ہے یار ہم جب بھی آئے نا ہمیں کوئی کپڑا تو نظر نہیں آیا نہیں نہیں تھا کپڑا اس کے نظر میں کوئی کپڑا یہ سر کٹا یہاں پہ جب سے کڑا تھا وہ کپڑا یہاں پہ تھا اچھا اس ٹائم جب ہم نکل رہے تھے کپڑا یہاں پہ پھر ہم لوگ جیسے کپڑے کی طرف روانہ ہو گئے وہ ریورس کے سپیڈ سے آیا ہے یہ کیا ہے میننگ کیا ہے ان چیزوں کا ہم لوگ آنکھوں کے سامنے یہ ہوا ہے یہ چیز یہ تو چیز ہمیں سمجھ نہیں ہے یہ کیسے ممکن ہے کہ اس طرح کی چیز پہلے بھی ایک آواز نہیں ہے پہلے والا آواز تھا شروع میں مائی بھی اس طرح کی آواز آیا میں تو سن گیا میں یہ بہت آوازیں آواز تھا یہ میرے خیال میں سب سے زیادہ بالکل ہاں اور چھوٹے چھوٹے ہم سے واضح بات کرے کیا کہہ رہے ہو واضح بات کرے آپ کے الفاظ ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہے بھاری سانس لینے کی آواز ہے سر بالکل ابھی عورتوں کی آوازیں دور سے ایسا لگ رہا ہے دور سے آوازیں ہیں کچھ نہیں آ رہا سمجھ میں نہیں آتا نہیں آ رہا اور ہمیشہ ایسا ہی ہوتا ہے جب بھی کوئی چیز آپ کو اگر اس طرح سنائی دے ان کی آوازیں آپ کو ایسا ہی سنائی دیں گے ان کی آواز آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا آپ یہ نہیں سمجھو کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں آپ کے ساتھ اور یہ ہمارے ساتھ بہت کچھ بہت دفعہ ایسا ہوا ہے آواز سارا بند ہو گیا فل بند ہوا ہے آواز وہ دیکھ چیخ چیخ چیخنا دیکھ آواز بند نہیں ہوئے ہیں ابھی بھی ایکٹیو ہے یہ جگہ علی بابا میں دیکھا اس وقت ہم نکلے کیونکہ جو جگہ ہے کافی زیادہ باری ہیں ٹھیک ہے اور معاملہ یہ ہے کہ بالکل کچھ اس طرح کی چیزیں ہوں جو اپنے ساتھ آپ لاؤ تاکہ ایک اچھا سامان ہو تاکہ پتہ چل سکے یہ کیا یہ ماجرا کیا ہے کپڑے کا ماجرا کیا ہے یہ جو بیس اپنا بدل رہے یہ کیا ماجرا ہے بالکل ہاں نہیں سمجھ میں آ جائے بھائی تو چلے نکلتے ہیں ٹائم ضائع نہیں کرو کر کے معاملہ تو اور مزید بڑھ رہا ہے